اپنے اس ایمان کے اگلے ثنا خان بہت ہی پیارے ثنا خان اور کرائیڈن سے تشریف لائے ہیں. میری گزارش ہے جناب سلیم صدیقی صاحب آئے اور بارگاہ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ہمارے گروہ کو ملاقات سلیم صدیقی کرم جب آلِ نبی کا ہوتا ہے او لاکھ بگڑا ہوا کام ٹھیک ہوتا ہے لاکھ بگڑا ہوا کام ٹھیک ہوتا ہے اور درود پاک کی یہ فضیلت ہے شریک بھی اس میں شریک ہوتا ہے کلا شریک بھی اس میں شریک ہوتا ہے صلی اللہ علیہ نظر تو کیا ہے میں غریب ہوں یہی نا میرے عشق مجھ کو لے چل میرے عشق مجھ کو لے چل تو ہی جان بے مدینہ مدینہ میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا ہے سینہ کی دوا میرا جل رہا ہے سینہ مجھے گردشوں نہ چھیڑو مجھے گردشوں نہ چھیڑو میرا ہے کوئی جہاں بھی میں ابھی پکار لوں گا میں ابھی پکار لوں گا نہیں دور ہے مدینہ میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا ہے سینہ کی دوا وہی ملے گی کی دوا وہی ملے گی مجھ لے چلو مدینہ مدینہ میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل کے بغیر جینا مدینہ میرا دل تڑپ رہا ہے
تیری تشنگی کا آلوچ بروز بڑھ رہا ہے میری تشنگی کا آلوچ یہ پیاس کب مجھے گی میرے ساتھی مدینہ مدینہ میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل Oh,